بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت زبیر کہتے ہیں کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من قذب علی فلیتبوا مقعدہ من النار. بخاری شریف کی یہ حدیث جس میں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں کہ جو شخص میرے اوپر جھوٹ باندھتا ہے اس کو چاہیے کہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. ہم نے اپنی پچھلی ویڈیو کے اندر مرزا غلام احمد قادیانی کا جھوٹ نمبر ایک آپ کو بتایا تھا جس کا ابھی تک کسی مربی کے پاس سے جواب نہیں آیا. اب یہ دوسرے جھوٹ کی جانب ہم بڑھ رہے ہیں. کتاب کا نام ہے روحانی خزائن جلد نمبر 22 اور صفحہ نمبر ہے 104. حقیقت الوحی سے یہ ایک صفحہ لیا گیا ہے. مرزا صاحب کہتے ہیں کہ بڑا شوق رکھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ آسمان سے نازل ہو مگر خدا کا کلام قرآن شریف گواہی دیتا ہے کہ وہ مر گیا اور اس کی قبر سری نگر کشمیر میں ہے. یہ آج کے دور کے اندر اس یہ جو حوالہ مرزا صاحب نے دیا ہے ایک مسلمانوں کا چھوٹا سا بچہ جو حافظ ہے جس کے سینے میں قرآن ہے تو میں سمجھتا ہوں وہ بھی اس غلطی کو پکڑ سکتا ہے کہ قرآن حکیم میں کسی ایک جگہ بھی سری نگر کا یا کشمیر کا تذکرہ کہیں بھی مذکور نہیں ہے. یہ مرزا صاحب نے سراسر اللہ تعالیٰ پر بہتان باندھا ہے, قرآن حکیم پر بہتان باندھا ہے, شریعت کا مذاق اڑایا ہے, شریعت اسلامیہ کا مذاق اڑایا ہے. اور پہلے تو یہ میں مرزا صاحب سے پوچھنا چاہوں گا, مرزا صاحب تو اب دنیا میں رہے نہیں, اب ان کے خلیفہ موجود ہیں, ان سے پوچھنا چاہوں گا. خلیفہ صاحب کو بھی پتہ نہیں ٹائم ہے کہ نہیں, جو مربی ہیں فیس بک کے اوپر ان سے پوچھنا چاہوں گا, اللہ کرے وہی جواب دے دیں. مرزا نے جواب نہیں دیا, خلیفہ مسرور جواب نہیں دے رہا, مربی بھی جواب نہیں دے رہے, اب اس کا جواب کون دے گا کہ یہ جو بات مرزا صاحب نے کہی ہے یہ قرآن کی کس آیت کے اندر مذکور ہے؟ کسی ایک آیت میں دکھا دو, کسی ایک آیت میں جہاں یہ حضرت عیسیٰ کی نمبر ایک قبر کا تذکرہ ہو اور وہ بھی سری نگر کشمیر کے اندر. حضرت عیسیٰ کے موضوع کے اوپر مرزا صاحب نے بہت کلام کیا ہے اور بہت توہین کی ہے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی. کسی ایک نبی کی توہین بھی جو ہے وہ بندے کو کافر کر دیتی ہے. اور جتنے بھی نبی میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے گزرے اور میرے آقا آخری نبی ہیں, خاتم النبیین ہیں, ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام قیامت کے قرب میں تشریف لائیں گے, وہ بھی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی بن کے تشریف لائیں گے. وہ ایک الگ سے ایک ٹاپک ہے, اس پہ بھی کبھی بات کریں گے. بہرحال مرزا نے جو ہے آج مرزائی بات کرتے ہیں کہ تم ہمارے نبی کی, ہمارے خود ساختہ نبی کی تم توہین کرتے ہو, اسے برے القابہ سے ذکر کرتے ہو. ہم کہتے ہیں کہ تم ہمارے نبیوں کی توہین کر رہے ہو, مرزا ہمارے نبیوں کی توہین کر رہے ہیں, ہم اس کو اچھے القابہ سے کیسے نوازیں؟ وہ کہہ رہا ہے وہ مر گیا, ہم ان کو زندہ مانتے ہیں. تم ہمارے نبی حضرت عیسیٰ کی, ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی, ہماری قرآن کی جو ہے تم توہین کرتے ہو. یہ مرزے نے قرآن کے اوپر بہتان باندھا ہے. قرآن کی کس آیت کے اندر ہے یہ؟ شریعت کے اندر یہ ایک جو ہے یہ اس نے ایک نئی چیز نکال دی. اور میرا یہ چیلنج ہے تمام مربیوں سے کہ یہ ثابت کریں کہ قرآن کی کسی ایک آیت کے اندر کہ یہ سری نگر کے اندر قبر کا ذکر مذکور ہو. اب ہم بڑھتے ہیں اپنے فورم کی جانب, قادیانی مناظرہ فورم. اس کے اوپر ہم نے ایک یہ مرزا غلام قادیانی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر بہتان باندھتا ہے کے نام سے ایک ویڈیو اپلوڈ کی ہے, جو کہ مرزا غلام قادیانی کا جھوٹ نمبر ایک ہے. قرآن و حدیث میں 14ویں صدی کا ذکر ہے, مرزے نے یہ کہا تھا, اور ابھی تک کسی ایک مرزائی, کسی ایک مربی کی جانب سے بھی کوئی جواب موصول نہیں ہوا. بلکہ یہ ایک رانا عبد الباسط صاحب ہیں, وہ بس یہ کہہ کے بھاگ گئے ہیں کہ تم لوگ جو ہے کارٹون بناتے ہو, یہ کرتے ہو, وہ کرتے ہو, تو جواب نہیں کسی کے پاس. آپ دیکھ رہے ہیں ہم جواب کا مطالبہ کر رہے ہیں لیکن کسی نے ابھی تک کس کی طرف توجہ نہیں دی, کیونکہ جھوٹ کا کوئی سر اور پاؤں نہیں ہوتا.
जूठा जूठा ही होता है। और मैंने ये अपने फोरम के ऊपर तमाम हवाला जात पहले जूट के ये असल ओरिजिनल सफ़े जो थे वो भी अपलोड कर दिए हैं, वो भी आप देख सकते हैं। इसी तरीके से इस वीडियो की भी मैं ओरिजिनल सफ़ा जो है वो अपलोड कर दूंगा। आप मेरे फोरम को भी ज्वाइन करें, अपनी अच्छी राय दें, और मरजइयों से, अहमदियों से, कादियानियों से मैं गुजारिश करूंगा कि अच्छी ज़ुबान इस्तेमाल किया करें। और बेहतर यह है कि सच बोलना सीखें, झूठ नहीं बोलें। आप लोग झूठ का सहारा लेते हो और झूठ का कोई सर और पाँव नहीं होता। झूठा जो होता है वो जलील और ख्वार होता है। जिस तरीके से आज आप फेसबुक के ऊपर जगह जगह जलील और ख्वार हो रहे हो। बहुत शुक्रिया, सच्ची बात को अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अभी तीसरे झूठ के साथ मैं अनकरीब आपकी खिदमत में हाज़िर होता हूँ। बहुत शुक्रिया, अस्सलामु अलैकुम।